اخراجات میں 15% کمی 7 سال سے کھڑی کوچز کی نیلامی کا فیصلہ فری ٹریڈ آن لائن کی جائے گی ملازمین کے لیے 10,000 اپارٹمنٹس بنانے سکولوں کے نجکاری کا اعلان وزیر ریلوے شیخ رشید کی نیوز کانفرنس کہتے ہیں اسی سال ریلوے کو خسارے سے نکالیں گے ناقص کارکردگی پر 3 سینئر افسر معطل اختلافات کا شکار اپوزیشن ایک بار پھر مل بیٹھی مری میں شہباز شریف کی رہائش گاہ پر اے پی سی جاری مشترکہ صدارتی امیدوار کے لیے مشاورت شرکا کے گلے شکوے شہباز شریف نے اپوزیشن کا مل کر چلنا ناگزیر قرار دے دیا عارف علوی کو صدر منتخب کرانے کے لیے کیا حکمت عملی بنائی جائے بنی گالا میں عمران خان کی زیر صدارت اجلاس جاری اتحادیوں کی حمایت آزاد اراکین سے رابطوں کا جائزہ اعظم سواتی نے آر ٹی ایس سے متعلق رپورٹ پیش کی کراچی میں 33% گھروں میں قربانی کی گئی لینڈ فل فلائٹ پر 10 لاکھ سے زائد علائشیں لائی گئی لاہور میں 44,000 میٹرک ٹن علائشیں اٹھائی گئی وزیر بلدیات سعید غنی کی نیوز کانفرنس مظاہرین اور پولیس میں مذاکرات کامیاب کراچی سپر ہائی وے پر احتجاج ختم سڑک کھول دی گئی ڈی آئی جی ایسٹ انکوائری افسر مقرر ایس ایس پی ملیر کا کہنا ہے کہ پتھراؤں سے پولیس اہلکار زخمی ہوئے جوابی کارروائی میں 3 منشیات فروش زخمی ہوئے مظاہرین کا کہنا ہے نوجوان بے قصور ہے پولیس فائرنگ سے ہلاک ہوا مانی اور اسد ملک 3 سال کے لیے پی سی بی گورننگ بورڈ کے رکن مقرر نوٹیفیکیشن جاری دونوں بورڈ میں ویٹرن ان چیف وزیر اعظم کے نمائندے ہوں گے امریکی صدر کا ایک اور محتسبانہ اقدام غزہ کو دی جانے والی 20 کروڑ ڈالر کی معاشی امداد روکنے کا حکم کہا گیا کہ رقم امریکی مفادات کے مطابق استعمال کی جائے مقبوضہ وادی میں غیر کشمیریوں کو زمین خریدنے کا حق دینے کی کوشش حریت کانفرنس نے 30 اور 31 اگست کو مکمل ہڑتال کا اعلان کر دیا اور کورین مارشل آرٹ کی ویڈیو نے سوشل میڈیا پر ایسی دھوم مچائی کہ اگلے پچھلے ریکارڈ توڑ دیے فن کا ایسا مظاہرہ کہ آنکھیں کھلی رہ جائیں